یہ کہتے ہیں کہ مردہ بچہ تھا اس کے نام کی نیاز وغیرہ کرنی چاہیے، کوئی ضروری نہیں ہے کیونکہ وہ بچہ کا کوئی گناہ ہی نہیں تھا تو اس کے لیے کوئی ایصال ثواب کا اہتمام کرنے کی حاجت نہیں۔ ہاں نام اس کا ضرور رکھنا چاہیے تھا تاکہ میدان محشر میں وہ نام سے اٹھایا جائے گا، وہ زندہ کیا جائے گا میدان محشر میں، ماں باپ کی شفاعت بھی کرے گا۔ سات ماہ کا بچہ تھا تو اس کا نام ضرور آپ کو رکھنا چاہیے تھا، نہیں رکھا اگر آپ نے تو اب